امسح دموعك فالله غفور رحيم يغفر ذنوبك ارجو لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله رحمن رحمن ساعدني يا رحمن اشرح الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى خلفاء الراشدين المهديين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا، ومكروا مكرا كبارا، وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا، وقد أضلوا كثيرا، ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. صدق الله العظيم. قرآن کریم کا یہ 29واں پارہ ہے. 29ویں پارے کی 5ویں سورت سورہ نوح، اور سورہ نوح کا یہ دوسرا رکوع ہے. اس پوری سورت میں حضرت نوح علیہ السلام کا تذکرہ ہے. حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں گزشتہ درس میں اس سورت کی پہلی رکوع میں آپ مختصراً سن چکے ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام وہ پیغمبر ہیں کہ جنہوں نے 950 سال اللہ کے دین کی دعوت دی. مفسرین نے لکھا ہے کہ اتنے صابر پیغمبر کہ اس دعوت کے بدلے میں حضرت نوح علیہ السلام کی قوم حضرت نوح علیہ السلام کو تکلیفیں پہنچا دی. پتھر برسائے جاتے، آوازیں کسی جاتی، مذاق اڑایا جاتا. ایمان لانے والے اکا دکا آدمی تھے، لیکن حضرت نوح علیہ السلام دعوت دیتے رہے. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا کہ حضرت نوح علیہ السلام پر اتنے پتھر برسائے جاتے، آپ کے گلے کو دبایا جاتا، اور قوم یہ سمجھتی کہ بس یہ ختم ہو گئے. نوح علیہ السلام بے ہوش ہو جاتے تھے، کمبل کے اندر، چادر کے اندر لپیٹ کر ایک گھر میں ڈال دیا جاتا تھا، اور قوم یہ سمجھتی کہ بس یہ ختم ہے. حضرت نوح علیہ السلام ہوش میں آتے، کل پھر دعوت دینا شروع کر دیتے. اور اکثر ایسا ہوتا کہ جب زخمی حالت میں پڑے ہوتے، حضرت نوح علیہ السلام دعا کرتے اپنی قوم کے لیے کہ اللہم اہدنی فی قومی فانہم لا یعلمون، اے اللہ یہ قوم جانتی نہیں ہے، اگر یہ ایمان نہیں لائے تو ان کی آگے نسلیں ایمان لے آئیں گی، یا اللہ ان کی پکڑ نہ کرنا، یا اللہ ان کو ہدایت دینا. اسی طرح دعوت دیتے دیتے ایک نسل گزر گئی، دوسری نسل گزر گئی، تیسری نسل گزر گئی، کئی نسلیں گزر گئی، حضرت نوح علیہ السلام دعوت دیتے رہے، اور حضرت نوح علیہ السلام کو قوم اسی طرح ایذا اور تکلیف پہنچاتی رہی. اور حضرت نوح علیہ السلام کی دعوت میں جو بنیادی چیز تھی وہ یہی تھی کہ اے قوم، تم رب کے ساتھ اوروں کو شریک ٹھہراتے ہو، اور یہ جو 5
بت بنائے ہوئے ہیں آج کے درس میں جن کا نام آئے گا اور جن کے بارے میں اجمالاً پچھلے درس میں بھی بتا چکا ہوں کہ یہ پیغمبروں کی اولادیں تھیں، بڑے نیک لوگ تھے، ود، سوا، یغوث، یعوق اور نصر، یہ پانچ ان کا لوگ بڑا احترام کرتے تھے، اور شروع شروع میں ایسا ہوا کہ احترام کرتے کرتے لوگ جہاں ان کو دفنایا ہوا تھا ان کی قبروں پر جاتے اور وہاں جا کر اللہ سے دعا مانگتے، پھر ایک نسل اسی طرح گزر گئی، پھر دوسری نسل آئی، اور پھر یہ مشورہ ہوا کہ ایسے کرتے ہیں کہ دور دور سے لوگ آتے ہیں، چلو ان کی تصویریں بنا دی جائیں، اور اس وقت تصویریں کاغذ پر تو بنتی نہیں تھی، پتھر اٹھایا اور پتھر کے بت بنا دیا ان کی شکل کا، اور اب یہاں آنے کی ضرورت نہیں ہوگی، اپنے گھروں میں رکھیں گے اور وہیں ان کے وسیلے سے ہم اللہ سے دعا مانگیں گے۔ ایک نسل اس طرح گزر گئی، پھر آگے جب دوسری نسل آئی اور پہلی نسل کے لوگ باقی نہیں رہے تو دوسری نسل نے کہا کہ یہ اصل میں خدا ہے، یہ جو بت ہیں یہی معبود ہیں، یہی خدا ہیں، انہی کی عبادت کی جائے۔ پھر اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کو بھیجا اور حضرت نوح علیہ السلام شرک سے روکتے رہے اور قوم کو یہ کہا کہ اے قوم اب بھی باز آ جاؤ، استغفار کرو، توبہ کرو، اپنے رب سے معافی مانگو، اللہ تمہاری خطاؤں کو معاف کر دے گا، اور صرف معاف ہی نہیں کرے گا، اللہ اپنی نعمتوں کے دروازے تم پر کھول دے گا۔ پچھلے درس میں آپ سن چکے، اور وہاں میں نے کہا کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ استغفار ایک ایسی عبادت ہے کہ جو بندہ کثرت سے استغفار کرتا ہے، یہ صرف حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے لیے خاص نہیں، جو بھی استغفار کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کی خطاؤں کو معاف کر دیتا ہے، مشکلوں کو آسانیوں میں بدل دیتا ہے، اور اس کی جائز ضروریات کو اللہ تبارک و تعالی پورا فرماتا ہے۔ دنیا اور آخرت کی اگر انسان آفات سے، مصیبتوں سے اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے تو وہ کثرت سے استغفار کرتا رہے، اللہ کے نبی کثرت سے استغفار کرتے تھے، اور قرآن کریم کی کئی آیتیں ایسی ہیں، کئی آیتیں ایسی ہیں کہ جس میں خود اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرے بندے استغفار کیا کرو، میرے بندے میری طرف رجوع کیا کرو، اور جب تم استغفار کرو گے تو اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ میں تمہاری ساری خطاؤں کو معاف کر دوں گا، بلکہ معاف نہیں بلکہ ان خطاؤں کو نیکیوں میں بدل دوں گا۔ اللہ کے نبی نے قرآن کی ایک آیت پڑھی، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے قرآن کی آیت پڑھی، ومن یعمل سوءا او یظلم نفسہ ثم یستغفر اللہ یجد اللہ غفورا رحیما، کہ جس آدمی سے کوئی گناہ ہو جائے، بڑے سے بڑا گناہ سرزد ہو جائے، کوئی آدمی اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال دے گناہ کر کے، پھر وہ نادم ہو اور وہ استغفار کرے تو اللہ تبارک و تعالی اس استغفار کے برکت سے اس کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دے گا۔ اب یہاں مفسرین نے لکھا ہے کہ یبدل اللہ السیئاتہم حسنات، کہ نیکیاں گناہ نیکیوں میں کیسے بدلے جائیں گے، ایک تو یہ کہ گناہ تو معاف ہو جائیں گے، یہ قرآن کی بہت سی آیتوں میں ہے کہ اللہ گناہوں کو معاف کر دے گا، لیکن گناہوں کی جگہ نیکیاں آئیں گی تو اس کی دو تعویلیں کی گئی ہیں، ایک تعویل تو یہ کی گئی ہے کہ اللہ کے سامنے کوئی مشکل نہیں ہے کہ اللہ ان گناہوں کو نیکیوں میں بدل دے، جتنے بڑے گناہ تھے اللہ اتنی نیکیاں عطا کر دے، اور دوسری بہترین تعویل یہ کی گئی ہے مفسرین نے کہ جب آدمی گناہ کرتا ہے اس کے بعد توبہ کرتا ہے، لیکن توبہ کرنے کے بعد اللہ گناہ معاف کر دیتا ہے، لیکن آگے زندگی کے سفر میں جب اسے یاد آتا ہے کہ میں نے یہ گناہ کیا تھا، مجھ سے یہ غلطی ہوئی تھی، تو وہ استغفار کرتا ہے، اس گناہ کو یاد کر کے وہ استغفار کرتا ہے، گناہ تو معاف ہو چکا ہوتا ہے توبہ سے، لیکن جب بھی اس کو زندگی کے سفر میں وہ غلطی یاد آئے گی اور یہ استغفار کرے گا تو اس استغفار کی برکت سے اللہ اسے نیکیاں عطا کرتا رہے گا۔ تو جو گناہ کیے تھے ان گناہوں پر نادم ہوا، اب اس گناہوں کی جگہ اللہ نیکیاں اس کے نام اعمال، اور پھر آگے اس کی ایک مثال اللہ کے نبی نے دی۔
نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جب آدمی رات کو سوتا ہے، جب آدمی سوتا ہے اور سونے سے پہلے چاہیے کہ وہ ہر دن توبہ کیا کرے، جب یہ توبہ کرتا ہے اللہ اس کی غلطیوں کو مٹا دیتا ہے، تو جب سونے سے پہلے توبہ کرتا ہے تو اس کے گناہوں کو اللہ ختم کر دیتا ہے اور مٹا دیتا ہے۔ اور پھر آگے اللہ کے نبی نے ایک مثال دی، حضور نے فرمایا کہ سونے سے پہلے جس طرح ہر نماز کے بعد، فرض نماز کے بعد اللہ کے نبی نے فرمایا جس کو تسبیح فاطمی کہا جاتا ہے کہ 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر، یہ تسبیح پڑھنی چاہیے، یہ گناہوں کو مٹاتی ہے۔ تو حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اسی طرح سونے سے پہلے جب آدمی بیڈ پر جاتا ہے، سونے کے لیے جاتا ہے، تو سونے سے پہلے اگر 33 مرتبہ سبحان اللہ کہہ دے اور اسی طرح 33 مرتبہ کلمہ الحمدللہ کہہ دے اور 34 مرتبہ اللہ اکبر کہہ دے، نہ صرف اللہ اس کے گناہوں کو معاف کرے گا بلکہ اس کے پچھلے سارے گناہوں کو اللہ نیکیوں میں تبدیل کر دے گا، پچھلے سارے گناہوں کو اللہ نیکیوں میں تبدیل کر دے گا۔ تو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے تعجب سے پوچھا، یہ اللہ کے نبی اگر کوئی چور ہو، اگر کوئی چور ہے، کسی نے چوری کی ہے، اگر کوئی بدکار ہے، بدکاری کی ہوئی ہے، تو اسے بھی اللہ معاف کر دے گا؟ حضور نے فرمایا ہاں اسے بھی اللہ معاف کر دے گا۔ تو حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں میں نے پھر تعجب سے پوچھا کہ اللہ کے نبی اگر کسی نے چوری اور بدکاری کی ہو تو کیا اللہ ان گناہوں کو بھی معاف کر دے گا؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ہاں ان گناہوں کو بھی معاف کر دے گا۔ تو میں نے تیسری مرتبہ پھر تعجب سے کہا کہ اللہ کے نبی میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ کسی نے چوری کی ہو، کوئی چور ہو اور کوئی بدکار ہو، تو یہ تو بہت بڑے گناہ ہیں، انہیں بھی اللہ معاف کر دے گا؟ تو حضور نے فرمایا ابو ذر کی ناک خاک آلود ہو اللہ معاف کر دے گا۔ یعنی یہ ایک جملہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تیری ناک خاک آلود ہو اللہ معاف کر دے گا۔ تو حضرت ابو ذر غفاری کے بارے میں آتا ہے کہ جب بھی وہ حضور کی یہ حدیث بیان کرتے اور ساتھ یہ فرماتے کہ مجھے حضور کا وہ جملہ نہیں بھولتا اور مجھے اتنا پسند آیا وہ جملہ کہ جو حضور نے فرمایا کہ ابو ذر غفاری کی ناک خاک آلود ہو اللہ پھر بھی معاف کر دے گا، تو جب بھی اس حدیث کو بیان کرتے تو ساتھ یہ جملہ بھی کہتے کہ ابو ذر غفاری کی ناک خاک آلود ہو اللہ پھر بھی معاف کر دے گا ان گناہوں۔ تو صرف یہ حدیث قرآن میں ان کا ذکر ہے، بڑے بڑے گناہوں کا ذکر کر کے اللہ فرماتا ہے یبدل اللہ السیئاتہم حسنات، کہ اللہ گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے۔ ایک تو یہ صورت کہ اسی وقت گناہ معاف، دوسرا یہ کہ انسان ہے جب غلطی ہو جاتی ہے تو آگے زندگی کے سفر میں وہ استغفار کرتا رہتا ہے، استغفار کرتا ہے، جب بھی یاد آتی ہے تو وہ اس کے لیے نیکیاں بنتی جاتی ہیں، نیکیاں بنتی جاتی ہیں۔ تو اس لیے زندگی کے سفر میں ہمیشہ انسان کو انتظار نہیں کرنا چاہیے کہ چلو میں فلاں دن استغفار کر لوں گا، تو ہر دن سو کر بھی، صبح اٹھ کر بھی، ہر وقت اللہ کا ذکر اور توبہ و استغفار کرتا رہے تو ہر دن کے گناہ انسان سے، ان الحسنات یذہبن السیئات، انسان کے گناہوں کو یہ اچھائیاں دھو ڈالتی ہیں۔ اس لیے ہر وقت اپنی زبان کو اللہ کے ذکر سے اور استغفار سے زبان کو تر و تازہ رکھنا چاہیے اور اس کے گناہ معاف ہوتے رہیں گے۔ اور دوسرا اس کا فائدہ کیا ہے استغفار کا؟ ایک تو گناہ مٹتے ہیں، دوسرا فائدہ اس کا یہ ہے کہ میں نے پہلے بتایا کہ انسان کی مشکلیں دور ہو جاتی ہیں، آسانیوں کے راستے اللہ اس کے لیے کھول دیتا ہے۔ بڑی سخت سے سخت تکلیف میں اگر ہو تو وہ استغفار کرے گا تو اللہ اس مشکل سے اسے نکال دے گا۔ تو کثرت سے استغفار کر کے انسان دیکھ لے کہ کیسی کیسی مشکلیں اگر اس کے سامنے ہیں تو اللہ ان مشکلوں سے اس کو کس طرح نکالتا ہے۔ تو یہاں حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ 40 سال ہو گئے ہیں، وہ جو قحط سالی آئی تھی کہ 40 سال ہو گئے ہیں، لوگ مر رہے ہیں، جانور مر رہے ہیں، بارش نہیں برس رہی، تم استغفار کرو، اللہ آسمان کے دروازے کھول دے گا، بارش بھی تم پر برسے گی، باغات بھی اللہ تمہیں عطا کرے گا، مال و دولت بھی اللہ عطا کرے گا، اور تمہاری خطاؤں کو اور گناہوں کو بھی اللہ تبارک و تعالی معاف کر دے گا۔ لیکن قوم نے پھر بھی نہ مانا، کئی نسلیں گزر گئی، اب وہی آ گئی کہ اے نوح اب تیری قوم میں سے جو ایمان لا چکے ہیں ان کے علاوہ اب کوئی اور ایمان لانے والا نہیں۔ اللہ کی طرف سے جب وہی آئی،
اب بعض لوگ یہ کہہ دیتے ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام نے کس طرح بد دعا کی اور بد دعا بھی کتنی سخت کی کہ یا اللہ کسی ایک کو بھی اپنے نافرمان کو اپنے منکر کو دنیا میں زندہ نہ چھوڑنا، ان کو دنیا میں زندہ نہ چھوڑنا کسی ایک کو بھی. وقت حضرت نوح اللہ کے پیغمبر، یہ پیغمبر کی شایع نشان نہیں کہ وہ ایسی بد دعا کریں، لیکن دوسری طرف دیکھیں کہ حضرت نوح علیہ السلام کا صبر اور قوم کے لیے دعا، کئی نسلیں اس میں گزر گئیں، 950 سال کا بڑا عرصہ ہوتا ہے، اور بد دعا اس صورت میں کی کہ جب وہی آ گئی کہ اب اور کوئی تیری دعوت سے ایمان لانے والا نہیں ہے، تو اب حضرت نوح علیہ السلام نے بد دعا کی کہ یا اللہ جو ایمان لائے ہیں چند لوگ، یہ جو ایمان لائے ہیں تو یہ جب ایمان جو نہیں لائے کہیں یہ ان کو بھی گمراہ نہ کر دیں، تو اس لیے تاکہ خالص ایمان والے باقی رہیں اور آگے ان کی اولادیں ہوں ایمان پر قائم ہوں، تو جو بغیر ایمان کے ہیں یا اللہ کسی ایک کو بھی روئے زمین پر زندہ نہ چھوڑنا اور نہ ان کے گھروں کو یا اللہ چھوڑنا، گھر ان کے ویران کر دینا. اتنی سخت آج کے درس میں اس کا ذکر ہے. اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کی اس دعا کو قبول کیا اور ان پر پھر عذاب آیا، وہ بھی گزر چکا. قال نوح رب، کہا نوح علیہ السلام نے اے میرے رب، انہم عصونی، میری قوم میری نافرمانی کرتی رہی، میرا کہا نہیں مانا، واتبعوا اور اتباع کیا میری قوم نے ان لوگوں کا، من لم یزدہ مالہ وبلدہ الا خسارہ، کہ ان کے مال اور ان کی اولادیں اس ان کے لیے سوائے خسارے کے اور کوئی نہیں. یعنی یہ سرداروں کی بات مان رہے ہیں، جو سرمایہ دار ہیں جو مالدار ہیں یہ ان کی بات مانتے ہیں، تو ان کی اولاد ان کے مال ان کو فائدہ میری قوم کو نہیں پہنچائیں گے، بلکہ ان کی مال اور ان کی اولاد انہیں اور زیادہ نقصان پہنچائے گی. وَمَكَرُوا اور میری قوم نے مکر کیا، مکرًا كُبَّارًا بہت بڑا مکر. وقالوا اور وہ مکر کیا تھا، میری قوم نے کہا، لا تذرن ہرگز ہرگز نہ چھوڑنا، آلہتکم اپنے ٹھاکروں کو اپنے معبودوں کو، اور وہ معبود کون سے ہیں، ولا تذرن اور نہ چھوڑنا، ودن ود کو، ولا سوا اور نہ سوا کو، یہ بتوں کے نام ہیں، ود کو اور نہ سوا کو، ولا یغوث اور نہ یغوث کو، ویعوق اور نہ یعوق کو، ونصر اور نہ نصر کو، یہ پانچ بت تھے، کہ ان کی عبادت کو نہ چھوڑنا حضرت نوح علیہ السلام کی بات مان کر. وقد اضلوا کثیرا اور میرے اللہ انہوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیا، ولا تزد الظالمین الا ضلالا. ادھر بد دعا کی حضرت نوح علیہ السلام نے اور یہاں یہ کہا کہ یا اللہ اب ان کی گمراہی میں اور زیادہ اضافہ ہو تاکہ جلد یہ قوم ہلاک ہو جائے، اب یہ راہ راست پر آنے والی نہیں ہے، تو اور زیادہ ان کی گمراہی میں اضافہ ہو. ولا تزد الظالمین، اضافہ نہ ہو ظالموں کے اندر، الا ضلالا مگر اور زیادہ گمراہی کے اندر، مما خطیئاتہم اغرقوا، پھر ان کے ان نافرمانیوں کی وجہ سے، ان کفر اور شرک کی وجہ سے، اغرقوا ہم نے ان کو ڈبو دیا، غرق کر دیا. فادخلوا نارا اور اس کے بعد داخل کیا آگ کے اندر. یہاں سے مفسرین نے لکھا ہے کہ عذاب قبر کا ثبوت ملتا، کیونکہ یہ قیامت سے پہلے اللہ نے کہا کہ میں نے قوم نوح کو پانی میں ڈبویا اور ڈبونے کے بعد آگ کے حوالے کیا، اور یہ مرنے کے بعد، یہ تو برزخ ہی کی زندگی ہے، جب وہ ڈوبے مر گئے تو اس کے بعد برزخ کی زندگی ہے قیامت سے پہلے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ برزخ کی زندگی میں سزا اور جزا ہوتی ہے، وہاں بھی عذاب ہوتا ہے، وہاں بھی ایمان والوں کو نعمتیں ملتی ہیں، تو برزخ کی زندگی بھی اس کا تعلق بھی ایک قسم کا آخرت کے ساتھ ہے. تو اسی کا ذکر ہے کہ ایک تو ان کو ڈبویا، اللہ فرماتا ہے اغرقوا فادخلوا نارا اور پھر داخل کر دیا آگ کے اندر. فلم یجدوا لهم من دون اللہ انصارا، پھر نہ پایا انہوں نے اللہ کے علاوہ کوئی حمایتی کوئی مددگار. وقال نوح الرب، اور کہا نوح علیہ السلام نے اے میرے رب، لا تذر علی الارض، نہ باقی چھوڑنا روئے زمین پر، من الکافرین، ان انکار کرنے والوں کو، دیارا، کسی ایک گھر میں بھی آباد،
کوئی ایک گھر بھی ان کا آباد نہ چھوڑنا، سب کو نیست و نابود کر دینا. انک ان تذرہم یضلوا عبادک، بے شک اگر ان کو ڈھیل دے دی گی، اگر ان کو چھوڑا گیا تو یضلوا عبادک، یہ گمراہ کر دیں گے اوروں کو بھی. جو چند لوگ ایمان لائے ہیں 70-72، یہ ان کو بھی گمراہ کر دیں گے. وَلَا يَلِدُوا إِلَّا فَاجِرًا كَفَّارًا، اور آگے اگر ان کی نسلیں اور ان کی اولادیں پیدا ہوئی ہوں تو وہ بھی نافرمان ہوں گی، وہ بھی انکار کرنے والی ہوں گی. رب اغفر لی، آگے پھر دعا کی، رب اغفر لی، اے اللہ مجھے بخش دے، ولی والدیا، اور میرے والدین کی مغفرت فرما، ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات، اور جو میرے گھر میں داخل ہو ایمان والا مرد اور ایمان والی عورتیں، کیونکہ گھر میں تو بیٹا بھی تھا، ایک بیوی بھی تھی، لیکن وہ ایمان والے نہیں تھے، تو وہاں شرط لگائی کہ یا اللہ ان کی مغفرت فرما جو میرے گھر میں ایمان والے ہیں یا ایمان والے یا ایمان والی ہیں. ولا تزد الظالمین الا تبارا، اور نہ اضافہ کرنا ان ظالموں کے بارے میں مگر کیا، الا تبارا، حد سے آگے بڑھنا، یہ اور زیادہ ان کو گمراہی کے اندر مستغرق کر، تاکہ تیرا عذاب پھر ان پر جلدی آئے. اور پھر اللہ کا عذاب آیا، جو حکم ہوا کہ اے نوح کشتی بنا، حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی بنانا شروع کی، اور پھر دن کا تعین ہوا، اور پھر حکم ہوا کہ جا کر اس کشتی میں سوار ہو جا، اور 6 مہینے تک اس کشتی کے اندر رہے، اور وہ کشتی پھر جودی پہاڑ پر رکی، اور قوم کو اللہ نے عبرت کا نشانہ بنایا. دعا ہے کہ اللہ رب العزت دین کی حقیقت کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله. رحمت تیری چاور کرتا ہے تو، برکتوں سے دامن بھرتا ہے تو. ذکر الہی تطیب الحیات، تسر اسارر وجه صبیح، تسر اسارر وجه صبیح، سبیل الدموع سبیح.